अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और सुबह जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें सारी बातें मैं आप लोगों के साथ नहीं कर सकी, तो अभी मैंने सोचा था कि वापस आके इंशाल्लाह मैं वीडियो बनाऊंगी और आप लोगों से सारी बातें दोबारा से करूँगी। क्योंकि अभी एक वीडियो मैंने देखी है और उसके जो डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ था कि नाराज़गी ख़त्म हो गई है, सब लोगों से ईद के दिन नाराज़गी ख़त्म हो चुकी है। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने कमेंट्स किए और सॉरी मैसेज किए इंस्टा पे कि ये क्या मसला बना है, क्योंकि नाराज़गी सबसे ज़्यादा थी सोनिया की और उसके हस्बैंड की। और वसीम ने ये जो डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है कि नाराज़गी ख़त्म हो गई है, तो इसका क्या मतलब है? क्या सोनिया और वसीम में नाराज़गी ख़त्म हो चुकी है? तो मैं यही कहना चाहूँगी कि इनका कोई भी एतबार नहीं है, इन पे कोई बंदा ट्रस्ट नहीं कर सकता है, क्योंकि ये ट्रस्ट करने के काबिल ही नहीं है लोग। तो इसके अलावा सारी बातें आप लोगों के साथ डिस्कस होने वाली हैं, तो आप लोगों से बस छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो वसीम की वीडियो आई और मैंने देखा था तो उसमें लिखा हुआ था कि सब लोगों की नाराज़गी ख़त्म हो चुकी है। इसके अलावा वो अपनी बहन के घर गया, फ़ैरूज़ा के घर गया, और इसके अपनी जो दूसरी बहन है नकाब पोश हसीना, उसके भी घर गया और मिठाई और कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह उनको मिली हैं। तो उसने बोला है कि अपनी बहनों को तो एक साथ और अपने घर में बसने की दुआएं दी हैं। तो उनकी तो कोई नाराज़गी नहीं थी, क्योंकि वो जो इमरान है आप लोगों ने देखा होगा है, वो जो होती है ना, आप लोगों ने देखा होगा नारियल, सूखा नारियल जो होता है ना, वो उसकी किस तरह से, वो तो कहते हैं ना, हमारी पंजाबी में कहते हैं ना ठूठी। जो पंजाबी बहन भाई समझ सकते हैं ना वो इसको समझ सकेंगे कि वो होती है, हम लोग पंजाबी में उसको बोलते हैं खोपे की ठूठी। तो इमरान का बिल्कुल मुंह ऐसा ही है जैसे वो नारियल की होती है ना, वो जो सूखा नारियल होता है और वो जब वो सूखता है ना तो उसका मुंह ऐसे बन जाता है। तो ये हर रोज इसके घर मुंह उठा के आया होता है। और मैंने एक और बात भी नोट की है, हो सकता है कि आप मेरी बात से मुतफिक हो, क्योंकि जब सोनिया अपनी अम्मी को लेकर गई थी डॉक्टर के पास और जो गाड़ी उनको लेने के लिए आई थी, बिल्कुल वैसी गाड़ी इमरान भाई की भी है जो साबरा का भाई है। तो आप लोग जाके देख भी सकते हैं, क्योंकि जो गाड़ी आज आई थी वसीम भाई के घर, उसमें वो जो इमरान भाई उतरा था जिस दिन एंडी सीमा गई थी, बिल्कुल सेम टू सेम वही गाड़ी थी। नंबर गाड़ी का नहीं शो हुआ था, नहीं दिखाया गया था, लेकिन जिस तरह की वो गाड़ी थी, पता नहीं आल्टो है कौन सी गाड़ी है, लेकिन गाड़ी वही नजर आई है। इसके बाद के नाराजगी वाली बात यह है कि देखें, जब सोनिया इतना कुछ कहती है, इतना कुछ वीडियोस में उसके लिए बोलती है अपने हस्बैंड के लिए, तो इसके बाद वो कहती है कि अब कोई गुंजाइश नहीं रह गई है कि हम दोनों की सुलह हो और मैं अपने घर जाऊं। इसके बाद सोनिया क्यों रोई है, ये आप मुझे बताएं, सोनिया क्यों रोई है ईद वाले दिन? सोनिया किसको याद कर रही थी? बार बार सोनिया के आंसू, नादीदा आंसू जो किसी को नजर भी नहीं आ रहे थे, सोनिया वो आंसू क्यों साफ कर रही थी? हालांकि रोना सबसे ज्यादा नसीमा आंटी को चाहिए, क्योंकि उनके बूढ़े माँ बाप है और आज बेचारे वो जिंदा है, पाक उनको सेहत जिंदगी दे, लेकिन कोई इंसान की जिंदगी का भरोसा नहीं होता है। और फिर वो बार बार कहते हैं कि हमारे दादा अबू 100 साल से भी ज्यादा के हो चुके हैं, तो इंसान की जिंदगी का भरोसा नहीं है। तो माँ बाप जो होते हैं ना, वो सबसे प्यारी हस्ती होती है, और माँ बाप की इंसान को जितनी उम्र में भी माँ बाप हो ना, तो उनसे मोहब्बत वही होती है। तो अल्लाह ना करे अगर कुछ उन पे ऐसी बन जाए बात, तो नसीमा आंटी किस मुंह से उधर जाएंगी, किस मुंह से अपने माँ और बाप का वो मुंह देखने के लिए जाएंगी? यकीनन इनकी बेटी को घर बैठाया गया है, तो कोई भी माँ इतना दिल गुर्दा नहीं रखती है कि बेटी का घर बर्बाद किया, बेटी को घर से निकाला और फिर मैं वैसे ही उनके घर जाऊं, चाहे वहाँ पे उनके माँ बाप की बेचारे की हो। लेकिन ये भी बहुत बड़ी बात है। लेकिन सीमा आंटी के चेहरे की फीलिंग बता रही होती है ना कि कोई उनके लिए ये नॉर्मली बात है, कोई बड़ी बात नहीं है।
کیونکہ جس طرح وہ مسکرا رہی ہوتی ہیں، حالانکہ سونیا کافی زیادہ ان کو گائیڈ کر کے ویڈیو کے سامنے بٹھاتی ہے کہ آپ لوگوں نے یہ بولا ہے۔ بالکل یہ بات تو روز اول کی طرح ہی صاف اور روشن ہے، کیونکہ جو بھی وہ بولتے ہیں ماں باپ ان کو بولنے کے لیے فورس صرف اور صرف ان کی بیٹی سونیا ہی کرتی ہے، اور کوئی بندہ نہیں کرتا ہے۔ پھر جب وہ اپنے ماں باپ کو یہ کہتی ہے، لیکن اس کی ماں جو ہے نا وہ اپنی فیلنگ نہیں چھپا سکتی ہے، وہ مسکراتی رہتی ہیں۔ یہ ایک ہوتی ہے اندر کی فیلنگ، جس انسان کا دل ٹوٹا ہوا ہو، جو انسان اتنا دکھی ہو، اس کی اولاد کا گھر برباد ہو رہا ہو، ایک بار اس کے بیٹے کا ہو چکا ہو، دوسری بار وہی بات اپنی بیٹی کے لیے ہو، تو وہ ماں اور باپ کیسے مطمئن رہ سکتے ہیں، کیسے وہ خوش رہ سکتے؟ ہرگز نہیں، کوئی بھی ماں اس حد تک مطمئن نہیں رہ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ سونیا نے کل کہا تھا کہ میں نے کل چاند رات پوری میں نے رو کے گزاری ہے، میں نے ان کو مہندی لگائی ہے لیکن خود میں نے مہندی نہیں لگائی ہے، میں ساری چاند رات کو روتی رہی ہوں، میں انہیں اپنے ماں باپ کو فیل نہیں آنے دیا۔ تو آج دیکھیے ٹک ٹاک سونیا کی، وہاں پہ سونیا نے بلیو کلر کا سوٹ پہنا ہوا ہے، خوش باش عید منا رہی ہیں، اپنی ویڈیوز کو اپلوڈ کر رہی ہیں۔ سونیا بی بی تم جو بول رہی ہو نا کہ جو مجھ سے پہ ویڈیوز بناتے ہیں، میں نے ان کا بھی معاملہ اللہ پہ چھوڑ چکا ہے، تو ہم لوگ تمہیں فورس نہیں کرتے، ہم لوگوں نے تمہیں رسی ڈال کے باندھ کر آ کے ماں باپ کے گھر نہیں پھینکا ہے، یہ تمہیں اسی چھچندر نے بھیجا ہے جس کی تم ویڈیوز میں تعریف کرتی تھی۔ آج وسیم بازار گیا ہوا ہے، ابھی تک وسیم واپس نہیں آیا، میں بہت ہی زیادہ پریشان ہوں اور میں بہت مس کر رہی ہوں وسیم کو۔ اسی وسیم نے تمہیں بالوں سے پکڑ کر ماں کے گھر میں پھینکا ہے، اور پہلے بھی ہاتھ توڑا تھا، یہ بات تو بالکل کلیئر تھی کہ اس کا ہاتھ ٹوٹا تھا۔ لیکن اب والی بات کوئی 100% نہیں ہے کہ سارے اس کے گاؤں والے بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا ڈرامہ ہے، اور ان کے لوگوں نے یہ ڈرامہ اس وجہ سے کیا ہے کہ ہمارے چینل گرو کریں گے، ہمارے ویوز آئیں گے، اس وجہ سے کہ انہوں نے گاڑی لینی ہے، بڑی گاڑی انہوں نے لینی ہے، اس وجہ سے سونیا یہ ڈرامہ کر رہی ہے۔ آگے اللہ جانتے ہیں یا یہ جانتا ہے، ہم اس بات کو آنکھوں دیکھیں وہاں پہ ہم نہیں رہتے ہیں کہ ہم یہ شیور بولیں کہ واقعی ان لوگوں کا کوئی نہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ ہو گیا ہے، بات طلاق تک پہنچ گئی ہے، یہ وہ۔ تو سونیا میڈم کہ ہم لوگوں نے تمہیں نہیں بٹھایا تھا، ہم لوگوں نے تمہیں فورس نہیں کیا تھا، جب میں اور رافیہ تمہاری ابراڈ پہ گئی تھی تم اتنی ہو کے ایکسائٹڈ ہو کے بتا رہی تھی سب احمد والوں کو کہ غزل اور رافیہ میری ابراڈ پہ آئی ہوئی ہیں اور مجھے کامنٹس بھی کر رہی ہیں، تو اس ٹائم ہم تمہیں یہی بولتے تھے نا کہ یہ کام اچھا نہیں ہے، جو بھی ریئیکشن والا ویڈیو بناتا تھا وہ یہی بولتا تھا کہ سونیا یہ گندا کام ہے، یہ کام چھوڑ دو۔ تو تم نے میں نے خاص کر کے تمہیں یہ کامنٹس کیا تھا کہ سونیا تم شادی سے پہلے بہت ہی معصوم ہوتی تھی، اور تمہاری معصومیت کس نے چھینی ہے؟ وسیم نے۔ تب تم اتنا زیادہ ہنسی اور اتنی جوک اس بات کا تم نے بنایا ہے، اور مجھے بولا گیا کہ غزل تم چلی جاؤ یہاں سے، جا کے نماز پڑھو، تہجد پڑھو، ادھر سے تمہیں کچھ نہیں ملنے والا۔ تب میں نے سونیا تمہیں یہ بولا تھا کہ سونیا جو تم کام کر رہی ہو نا، یہ وہاں سے بھی تمہیں کچھ نہیں ملنے والا، یہاں سے صرف اور صرف ذلت ملے گی، عزت تمہیں نہیں ملے گی۔ تب تم نے بولا تھا کہ مجھے معاف کرو، چلے جاؤ، تم نے فوراً مجھے بلاک کر دیا تھا، لیکن آج تم اپنے منہ سے اس بات کو تسلیم کر رہی ہو کہ میں منہ کالا کرواتی تھی اور میں ناچ گا کے وسیم کو پیسے دیتی تھی، جب میری مرضی ہوگی میں لائیو پہ آ جاؤں گی، ابھی میرا دل نہیں ہے کیونکہ ابھی مجھے UK والی سسٹرز کہہ رہی ہیں کہ ہم تمہارے لیے پیسے بھیجیں گے، تو کوئی بندہ بھی اس طرح سے پیسے نہیں بھجوا سکتا ہے، نہ ہی کچھ کر سکتا ہے۔ ادھر یہ بندی کہتی ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے، میں نے زیرو سے سٹارٹ لیا ہے، تو پھر تم کیسے شاپنگ کرنے کے لیے جاتی ہو؟ کس طرح سے تم بیوٹی پارلرز جاتی ہو؟ وہ پیسے کون تمہیں دیتا ہے؟ جو بندہ تمہیں پیسے دیتا ہے نا، وہ تمہاری پشت پناہی کر رہا ہے، وہ تمہارا گھر برباد کرنے میں اس بندے کا سراسر ہاتھ ہے، ہم لوگوں کا اس میں ہاتھ نہیں ہے۔ اور میں 1 منٹ میں تمہارا ڈرامہ نہ ختم کر دوں، پہلے کہتی ہو میں ادھر نہیں جاؤں گی، میری جان کو خطرہ ہے، وہ بندہ مجھے مار دے گا، مجھے کوئی اعتبار نہیں ہے، میرے کوئی پوچھنے نہیں آیا۔ خالہ آئی تمہاری،
خالہ اگر اتنا بات ہوتی تمہارا گھر برباد ہونے والا ہوتا تو خالہ کہتی جاؤں، وہ میری بہن اور میرے بانجی اور بانجیاں کس طرح سے عید، کس دل سے عید منا رہے ہوں گے، میں جاؤں اور ان کا میں دکھ جو ہے نا وہ کم کروں، ہلکا کروں، ان کا غم بانٹوں۔ لیکن تمہاری خالہ بھی نہیں آئی، کیونکہ بہن تمہاری نجمہ تک نہیں آئی۔ اگر ایسی بات ہوتی نا تو بہن تمہاری نجمہ تمہارا بہنوئی آتا، کیونکہ تمہارے گھر کے ساتھ ساتھ تمہاری بہن کا گھر بھی خطرے میں ہے، کیونکہ وسیم کا بھائی ہے سکندر، ماموں سکندر ہے، اور ایک بانجا اور ایک ماموں ایک دوسرے کو نہیں چھوڑ سکتے ہیں، وہ اپنی بہن کو ہرگز نہیں چھوڑے گا سکندر بھائی۔ تو ایک تمہارے گھر کے ساتھ ساتھ کتنی گھر برباد ہوں گے، اور اللہ کا واسطہ ہے یہ ٹوپی ڈرامہ ختم کرو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔